हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज 17 जुलाई है, संडे का दिन। पाकिस्तान में 18 जुलाई हो गई ऑलरेडी, क्योंकि यहाँ अब 9 बजे रात के कनाडा में। बहुत से लोगों को इंतज़ार था इस दिन का कि 17 जुलाई कब आएगी, कम से कम उन लोगों पाकिस्तानियों को जो वतन से मोहब्बत रखते हैं, क्योंकि 17 जुलाई को 20 लोटों को बल्ले से मार पड़नी थी। यानी 20 सीटों पे पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात होने थे, बाई इलेक्शंस। और इन बाई इलेक्शंस में इमरान खान साहब को बड़ी उम्मीद थी कि पीटीआई लैंडस्लाइड करेगी, क्योंकि उनको अंदाज़ा था कि अवाम उनके साथ हैं और उन्होंने लोटों की बड़ी पिटाई करनी है। इसीलिए इमरान खान साहब ने बेइंतहा मेहनत की, बड़े बड़े जलसे किए, हिस्टोरिकल जलसे, रिकॉर्ड तोड़ जलसे किए मुख्तलिफ़ शहरों में, और इतना मोमेंटम बिल्ड कर दिया कि जो आज इलेक्शन हुए हैं वो उससे पहले पाकिस्तान में सूबाई इलेक्शन में या ज़िमनी इंतखाब में इतनी बड़ी टर्न आउट नहीं हुई। 50% लोग शो अप हुए हैं, 49.6% टू बी एग्जैक्ट वोटर्स टर्न आउट, विच इज़ इनक्रेडिबल फॉर पाकिस्तान, पर्टिकुलरली बाई इलेक्शन में। और 49.8 whatever the percentage may be, let's say 50%, उसमें ऑलमोस्ट 46% वोट पीटीआई को मिले। सोचिए ऐसा क्यों हुआ। पंजाब पे तो नून लीग का बड़ा स्ट्रॉन्ग होल्ड है, और ये समझ लीजिए पाकिस्तानी सियासत में कि अगर आपके हाथ से पंजाब गया तो आपके हाथ से पाकिस्तान गया, क्योंकि 60% आबादी पाकिस्तान की पंजाब में। तो 60% का मकसद ये हुआ। इमरान खान तो कहते हैं 70%, बट लेट्स से जस्ट टू बी ऑन सेफर साइड 60% सबसे बड़ा सूबा है। तो अगर आपकी हुकूमत 60% पाकिस्तान पे हो गई तो वारे नियारे हो गए आपके, बल्ले बल्ले। अब रिजल्ट्स 19 सीटों के आ गए हैं 20 में से, और 19 सीटों के रिजल्ट्स में 15 सीटें कन्फर्म पीटीआई की, 3 सीटें कन्फर्म्ड नून लीग की हैं, और एक आज़ाद उम्मीदवार जीता है। नून लीग की जो 3 सीटें, उनमें से एक सीट पे पीटीआई का उम्मीदवार सिर्फ 49 वोट से हारा है। तो पीटीआई उसको चैलेंज कर रही है कि दोबारा काउंटिंग हो। अब देखिए, हो ये रहा था कि हर शख्स पाकिस्तान में जो इमरान खान का हमदर्द था, पाकिस्तान का हमदर्द था, और लूटों से तंग था और इन लुटेरों और चोरों के ख़िलाफ़ था, उसको बड़ा ख़तरा था कि हमज़ा कुकड़ी की गवर्नमेंट है, उसने अपनी पूरी फोर्स इस्तेमाल करनी है, और इनके पास गुल्लू बट जैसे बहुत सारे, कि किसी न किसी तरीके से धांधली हो जाए और ये इलेक्शन जीत जाए। दूसरी जानिब इमरान खान की जो टाइगर फोर्स है, जिसके 10,000 मेंबर है, उन्होंने भी तैयारी पकड़ी थी कि हमारे पोलिंग एजेंट हर पोलिंग स्टेशन पे होंगे और इनको बेईमानी करने नहीं देंगे। अच्छा, क्योंकि वोटिंग हो रही थी मैनुअली, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे तो शाहबाज शरीफ एंड चोर कंपनी कभी नहीं मानेगी, इसलिए कि उनको पता है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग अगर हो गई तो धांधली तो हो ही नहीं सकती। आपने वोट डाला, रिकॉर्ड हो गया, रिजल्ट आ गए जैसे ही वोटिंग ख़त्म हुई। ये जो मैनुअल वोटिंग होती है, हैंड काउंटिंग होती है, इसमें पॉसिबिलिटी होती है बेईमानी करने की। और एक आदमी को पकड़ा है उन्होंने, जो नून लीग के लिए 600 वोट डालना चाहता था, और गिरफ्तारी के बाद उसने एडमिट किया कि मेरा इरादा ये था कि 600 वोट डालूं। तो इसका मतलब ये कि कोई ना कोई ऐसी धांधली अरेंज की गई थी कि जिसके लिए एक शख्स 600 वोट डाल दे तो रिज़ल्ट अफेक्टेड हो जाएगा, रिज़ल्ट बदल जाएगा। इसलिए कि अभी एक उम्मीदवार 49 वोट से हार गया है, तो 600 वोट तो फिर भी बहुत है। दूसरा, मैं सारा दिन आज वॉच करता रहा, हर चैनल वॉच किया मैंने पाकिस्तान में, तो मैंने देखा कि आटे की बोरियां भी बांटी जा रही थी, नकदी भी दिए जा रही थी, रुपए भी दिए जा रहे थे वोटर्स को, और फैक्ट्री के मालकान को नून लीग के हामी लोग प्रेशर भी कर रहे थे कि आपको नून लीग को वोट देना। और मज़े की बात यह है कि मुल्तान में बड़ा कांटेदार मुकाबला था, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी के बेटे जैन कुरैशी लड़ रहे थे उस शख्स से जिसने 2018 में शाह महमूद कुरैशी को हराया था। तो बेटा बदला लेना चाहता था बाप का, और ले लिया उसने, वो जीत गया। वहाँ शाह महमूद कुरैशी मुल्तान में दौरा कर रहे थे, और उन्होंने एक फैक्ट्री के मालिक को पकड़ा कि जो अपने लोगों को प्रेशर कर रहा था कि नून लीग को वोट देना है। और जब उससे बात की तो उसने कहा कि जी मेरे पे नून लीग वालों का प्रेशर है, ये पावरफुल लोग हैं, गुंडे लोग हैं,
اب دیکھیے کہتے ہیں نا عزت اور ذلت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ عمران خان کی کوئی بات پسند کرتا ہوگا یقیناً، یا پاکستانیوں پہ رحم آتا ہوگا کہ جب بھی اس کو موقع پہ موقع دے رہا ہے. اب جب کہ 15 سیٹیں پی ٹی آئی جیت گئی ہے تو 21 جولائی یعنی منڈے کو، نو ناٹ منڈے، 21 جولائی کو، آج 17 جولائی ہے، حمزہ ککڑی کی گورنمنٹ ختم ہو جائے گی. اور پھر پی ٹی آئی اپنا امیدوار لائے گی، جو انہوں نے آلریڈی کہہ دیا کہ وہ کاف لیگ کو دے رہے ہیں یہ وزارت عظمیٰ، ناٹ وزارت اعلیٰ. مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ عمران خان صاحب پہلے عثمان بزدار کو لیا ہے، اب یہ چودھری برادران کو لا رہے ہیں. کیوں؟ کاف لیگ کی صرف 10 سیٹیں، 10 سیٹوں میں ان کو وہ وزارت اعلیٰ آفر کر رہے ہیں. مجھے پتا ہے عمران خان پریشر میں ہے، کیونکہ ان کی 10 سیٹوں کے بغیر پہلے ناممکن تھا پنجاب میں گورنمنٹ بنانا. اب جب کہ وہ 15 سیٹیں جیت گئے ہیں تو اب ناممکن نہیں رہا. اب اگر کاف لیگ کے 2-4 ادھر ادھر بھی ہو جائیں تو بھی ان کا نمبر گیم پورا ہے. لیکن عمران خان وعدہ سچا کرتے ہیں، تو انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ میں چودھری برادران میں سے وزیر اعلیٰ چنوں گا. اور ظاہر ہے اسپیکر بھی ہیں وہ، تو عمران خان کو شاید موضوع لگا ہوگا کہ انہیں کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے. میں سمجھتا ہوں یہ ڈیسیجن غلط ہے، اور ارلیئر اور لیٹر پرابلم ہوگا، کیونکہ جو پی ٹی آئی کے ارکان ہیں وہ یقیناً اعتراض کریں گے کہ بھئی ہماری اتنی ساری سیٹیں، 10 سیٹوں والے آدمی کو آپ نے وزیر اعلیٰ بنا دیا، وہ بھی پنجاب کے سب سے بڑے صوبے کا. اور ایکچولی عمران خان صاحب کے بارے میں ہر پی ٹی آئی کا آدمی اور لیڈر سب یہی کہتے ہیں کہ بھئی ان کا ون مین شو ہے. ہی از اے ڈیسیجن میکر، ہی از اے پاور ہولڈر، اور بس جو انہوں نے کہہ دیا وہ مائی وے اور ہائی وے ہے. رہنا ہے رہو پارٹی میں، نہیں رہنا نہیں رہو. اور میرا خیال ہے یہی عمران خان کی کامیابی ہے. اگر انہوں نے 2-4 لوگ ایسے بنائے ہوتے جن کو اتھارٹی ہوتی ڈیسیجن لینے کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو سکسیس نہیں ہوتی. تو ان اے وے اٹس اے گڈ وے ٹو کنٹرول دا پارٹی. تو انہوں نے چنا ہے کہ بھئی چودھری برادران کو وزارت عظمیٰ دی جائے 10 سیٹوں کے ساتھ. بہرحال اب یہ یقینی بات ہے کہ 21 تاریخ کو حمزہ شریف کی گورنمنٹ ختم ہو جائے گی. حمزہ شریف نے فوری طور پہ، ہنگامی طور پہ اجلاس بلا لیا، ادھر بلاول نے بھی اجلاس بلا لیا، شہباز شریف نے بھی فوراً اپنے کور کمیٹی ممبرز کو بلا لیا. ظاہر ہے سچویشن پہ ڈسکس کریں گے. اب دیکھیے ان تمام خدشات کے باوجود کہ وہ بندو لال صاحب جو ہیں وہ نون لیگ کی جیب میں، اور یہ باجے والا ہمارا سپہ سالار باجے والا میں کہوں گا، وہ باجے والا اپنا الگ باجے بجا رہا ہے. یہ دو طاقتیں پاکستان کو اس وقت سیاسی طور پہ کنٹرول کر رہی ہیں، اور دونوں عمران خان کے مخالف ہیں. ان سب کے باوجود عوام نے ان کو مینڈیٹ دے دیا عمران خان کو کہ وزارت عظمیٰ لے لو، ہمیں وزارت اعلیٰ لے لو. وزارت عظمیٰ کا بھی نمبر آئے گا، پرائم منسٹر بھی بنیں گے. پنجاب میں جس کی حکومت ہوتی ہے وہ اسلام آباد پہ بھی اثر انداز ہوتا ہے. ایک دفعہ پنجاب میں اسٹیبلش ہو گئی پی ٹی آئی تو اس کے لیے راستہ کھل جائے گا کہ وہ وفاق میں بھی گورنمنٹ بنائے اور عمران خان واپس وزیر اعظم بنے. لیکن میرا اندازہ یہ ہے، اور میرا کیا سب کا یہ اندازہ یہ ہے، کہ اب جب کہ پی ٹی آئی نے لینڈ سلائڈ کر لیا ضمنی انتخابات میں، اب یہ بڑے جو ہیں چور بڑے، نواز شریف، شہباز شریف، وہ باجے والا، بندو لال، یہ سب مل کے بیٹھیں گے اور یقیناً یہ فیصلہ کریں گے کہ بھائی انتخابات ہونے چاہیے. ہو سکتا ہے یہ جو ضمنی انتخاب میں عمران خان صاحب کو فتح حاصل ہوئی ہے، اس کو وہ ایز اے بیٹ یوز کرے بڑے الیکشن کے لیے، کیونکہ وہ الیکٹرانک مشین نہیں لانا چاہتے. وہ یہی چاہتے ہیں کہ الیکشن ایسے ہی ہوں جیسے پہلے ہوتے رہے، اور اگر پہلے کی طرح الیکشن ہوئے تو وہ شفاف الیکشن ہو ہی نہیں سکتے. تو ہو سکتا ہے کہ ان کا ارادہ یہ ہو کہ چلو بھائی کوئی بات نہیں، یہ 15 سیٹیں لے گیا لیکن ہم اسے فیڈرل گورنمنٹ میں وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے. لیکن بھٹو سائیں ایک بات کہا کرتے تھے، مجھے یقین ہے کہ ان کو خود یہ بات نہیں پتا تھی کہ اس کا کیا مطلب ہے، کسی نے بتایا ہوگا ان کو. وہ کہتے تھے عوام طاقت کا سر چشمہ ہے. ان کا نعرہ تھا پیپلز پارٹی کا کہ عوام طاقت کا سر چشمہ ہے. آئی ایم شیور بھٹو صاحب کی اردو اتنی اچھی نہیں تھی کہ انہوں نے خود یہ جملہ بنایا، یقیناً کسی نے بنایا، لیکن یہ حقیقت ہے. اور اب یہ شو کر دیا عوام نے. 45 لاکھ ووٹرز تھے 20 رائڈنگ کے، جو ضمنی انتخاب میں 45 لاکھ ووٹر، اور 45 لاکھ ووٹر میں سے آلموسٹ 50% نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا. تو لیٹس سے گیو اینڈ ٹیک اباؤٹ 23 لاکھ لوگوں نے صرف پنجاب میں پی ٹی آئی کو ووٹ دیا. تو اس سے پی ٹی آئی کی مقبولیت کا اندازہ ہوتا ہے. اور اگر یہی مقبولیت سارے ملک میں ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ فیڈرل الیکشن میں بھی
PTI کامیاب ہو. اب تک کے لیے اتنا ہی. فی امان اللہ.